बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 28 फरवरी मंगल का दिन इमरान खान साहब की इस्लामाबाद रवानगी चार पेशियां और मरीम नवाज साहिबा आग बगोला। इमरान खान साहब की ज़िंदगी को शदीद ख़तरात, लेकिन फिर किस तरह से बुलाया गया, किस तरह से इमरान खान साहब को केसेस में फंसाया गया, FIA का क्या किरदार है, FIA को किस तरह से इमरान खान साहब ने जवाब दिया है, बल्कि लाजवाब कर दिया है, और फिर इस्लामाबाद में क्या तैयारियां हैं और किस तरह से मरीम साहिबा इतनी ज़्यादा गुस्से में हैं कि क्योंकि ये प्लान तो बड़ी देर से बनाया गया था कि इमरान खान को बुलाया जाए, अदालतों के चक्कर लगाए जाए, लेकिन जो लाहौर हाई कोर्ट में हुआ उसके बाद इस वक्त परेशानी है, बुखलाहट है कि इस्लामाबाद में अब क्या होगा। क्योंकि पंजाब हुकूमत में हमने देखा कि पूरी कोशिश की गई, ना कोई इमरान खान साहब को उस तरह से सिक्योरिटी दी जाए और ख़तरात पैदा किए जाएं, रुकावटें खड़ी की जाएं, लेकिन जो पेशी थी वो तारीखी थी। तमाम रिपोर्टर्स ने बताया कि इस तरह कभी हमने माहौल नहीं देखा, लाहौर हाई कोर्ट में वकला की इतनी बड़ी तादाद नहीं देखी, और फिर आपने देखा कि उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट में स्वीप करता है तहरीक इंसाफ का पैनल, जिनको तहरीक इंसाफ ने सपोर्ट किया। अब कप्तान का रुख है इस्लामाबाद की तरफ, उसके लिए इंतजाम किए गए। पहले खबरें थी कि वो एयरपोर्ट के जरिए जाएंगे क्योंकि रास्ते में भी खतरात हो सकते हैं, लेकिन फिर आखिरी वक्त पर पता चलता है कि वो मोटरवे पर जाएंगे, फिर वहाँ पर इमरान खान साहब का इस्तकबाल की खबर आती है, और ज़ाहिर है कि इसीलिए इसी वजह से PDM में परेशानी की लहर दौड़ जाती है कि अब इसको कैसे रोकें। ये इमरान खान साहब का पहली दफ़ा आना है जब से उन पर कातलाना हमला हुआ, उसके बाद अब वो इतने अरसे के बाद पहली दफ़ा इस्लामाबाद आ रहे हैं और 4 जगहों पर उन्हें मुख्तलिफ जगहों पर पेश होना है। तो ख़तरात हैं, लेकिन नज़र ये आ रहा है कि जिस तरह अगर वही जो हमने लाहौर हाई कोर्ट में देखा है, अगर यही इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मनाज़र होते हैं तो बिल्कुल ही माहौल बदल जाएगा। और PDM की हुकूमत, वैसे तो अब खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी निगरान सेटअप के होते हुए उन्हीं की मौजें हैं, उन्हीं की हुकूमत है, लेकिन फिर भी इस्लामाबाद में भी, दारुल हुकूमत में भी वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर नज़र आएंगे। इसीलिए वो अपनी तरफ से भरपूर रुकावटें कोशिश करेंगे, किसी तरह से लोग इकट्ठे ना हो सकें, हर तरह की कोशिश होगी। लेकिन ये अब एक तारीखी दिन बनने जा रहा है इमरान खान के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए, क्योंकि कातलाना हमले के बाद पहली दफ़ा इस्लामाबाद रावलपिंडी आ रहे हैं और ख़ुद अदालतों में पेश हो रहे हैं। जो हुकूमत का शौक़ था कि जी हर सूरत अदालतों में, अदालतों का सामना नहीं करते, मरीम साहबा कहती थी जी एक घर में बैठा हुआ है, छुप के बैठा हुआ है, अब वो निकल रहा है। पहले कहते थे कि घर में बैठा हुआ है, जब इस्लामाबाद आने से पहले जब लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए तो फिर ये तकलीफ हुई कि इसको कवरेज क्यों मिल रही है, हर कोई इसकी क्यों बात कर रहा है, ये आया किस तरह से है, इतने लोग क्यों आ गए हैं, इतने वकील क्यों आ गए हैं, ये किस तरह से हो रहा है, ये तो कोई तरीका नहीं है, ये अब अदालत किस तरह से आ गया है, ये फौरी तौर पर बस आए और अंदर चला जाए, ये रुक क्यों गया है, ये 1-1.5 घंटा उतर क्यों नहीं सका, इतने ज्यादा लोग क्यों थे, फिर वो परेशानी हो गई। अब उसका रीप्ले अगर होता है शायद उससे ज्यादा लोग आते हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ की तरफ से, उनके कारकुनों की तरफ से कहा जा रहा है कि लाहौर ने इमरान खान को मायूस नहीं किया। अब इस्लामाबाद और रावलपिंडी के जो सपोर्टर्स हैं, वोटर्स हैं, अब उनकी बारी है। अगरचे लीडरशिप बहुत ज़्यादा मुश्किल में है, गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, कारकुन गिरफ्तार हो चुके हैं, टॉर्चर, तशद्दुद केसेस उनकी भरमार है, लेकिन अब इमरान खान साहब का एक मोमेंटम बन चुका है और अब वो ज़ख्मी हालत में होते हुए भी अब अदालतों में पेश हो रहे हैं, और पहले जिस तरह आए अब वो दूसरे शहर भी जा रहे हैं। ख़तरात हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ख़ुद इमरान खान साहब कह चुके हैं कि जी अब तो दहशतगर्दों को सुपारी दे दी गई है, पैसे दे दिए गए हैं उन पर हमले के लिए, और उस वाले से पहले ही उन्होंने लोगों को बता दिया है। अब सिक्योरिटी के इंतजाम देखते हैं हुकूमत क्या करती है, क्योंकि वो तो खुद चाहती थी कि हुकूमत चाहती थी कि ये निकलें यहाँ से, और फिर उस तरह की उनको सिक्योरिटी भी प्रोवाइड नहीं की जा रही। इससे पहले उनके इस्लामाबाद के घर से भी सिक्योरिटी कम कर दी गई थी। अब मैं आपसे अर्ज कर दूं कि कौन कौन से केसेस हैं इमरान खान पर जिनमें वो पेश हो रहे हैं। दूसरा, इमरान खान साहब लाहौर में बढ़िया मुलाकातें कर रहे हैं, सियासतदानों से मिले हैं, लोग कई शामिल हुए हैं, इसी तरह से मजहबी रहनुमाओं से उन्होंने मुलाकात की है, और हर तबके से वो मुलाकात कर रहे हैं। कई अहम, इस पर हम आगे तफसील से बात करेंगे कि नून लीग के भी लोग जो MP रहे हैं, अंदर की खबर मैं आपको पहुंचा रहा हूं, उनसे भी मुलाकातें हुई हैं। तो भरपूर तरीके से पूरी मुशावरत के साथ वो आ रहे हैं, सबसे उन्होंने मुशावरत की है लीडरशिप से कि किस तरह जाना चाहिए, क्या करना चाहिए। उसके बाद अब वो उन्होंने इस्लामाबाद का रुख किया है। मरीम साहबा जो हैं उन्होंने जजेस पर भी हमले जारी रखे हैं, और फिर अब इसीलिए तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी जो है उसकी भी समाअत हो रही है। इस पर भी हम तफसील से आने वाले दिनों में, आने वाली वीडियोज़ में बात करेंगे। अच्छा, फिर इमरान खान साहब की जिस तरह से तारीखी
ایک ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی تاریخ میں کسی سیاسی رہنما کی اس طرح سے پیشی نہیں دیکھی گئی، اتنا والہانہ جوش جذبہ کارکنوں کا، لوگوں کا، اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ، اور پھر وہ کوریج جو اتنی دیر تک جاری رہی۔ تو اس پر مریم اورنگزیب صاحبہ جو وزیر اطلاعات ہیں، ان کی پوری ٹیم ہے، وہ بھی بکھلائے ہوئے تھے کہ ہم نے تو اتنے پیسے دیے ہوئے تھے چینلز کو، پھر بھی اتنی کوریج کیسے آ گئی؟ تو وہ بیچ میں آئیں لیکن بات نہ بن سکی۔ میں پہلے ایف آئی اے کے حوالے سے بات کر لیتا ہوں۔ ایف آئی اے کے تفتیشی افسر کو عمران خان صاحب نے جو جواب دیا ہے وہ سنیے۔ اب بینکنگ کورٹ اسلام آباد میں عمران خان کے وکیل نعیم پنجوتا نے عمران خان کا جواب ایف آئی اے کے تفتیشی افسر کو جمع کرایا۔ بینکنگ کورٹ کی جج رخشندہ شاہین ممنوع فنڈنگ کیس کی سماعت کریں گی۔ جواب میں کہا گیا ہے پی ڈی ایم نے مجھے اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا، مجھ پر اور دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں پر دہشت گردی، بغاوت، اشتعال پھیلانے کے کیس بنائے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے جواب میں کہا ہے کہ پی ڈی ایم سرکاری اداروں میں من پسند افسران بھرتی کر کے پی ٹی آئی مجھ سے انتقام لے رہی ہے، یعنی ایف آئی اے کو بھی سنا دی ہے۔ ایف آئی اے کو استعمال کر کے مجھے ہراساں کرنے کے لیے مقدمہ درج کیا گیا، یعنی جعلی مقدمہ صرف مجھے ڈرانے کے لیے، ہراساں کرنے کے لیے ہے۔ ایف آئی اے کے تفتیشی افسر کو جمع کرایا گیا جواب میں عمران خان نے کہا کہ میرے خلاف ایف آئی اے میں مقدمہ مفروضوں کی بنیاد پر بنایا گیا۔ اب یہ مقدمات کا میں آپ کو بتا دوں 36 سے زیادہ مقدمات ہیں عمران خان پر، 36 سے زیادہ، اندازہ لگائیں، 70 قسم کے کیسز میں پھنسایا گیا ہے اور 36 سے زیادہ مقدمات بنائے گئے ہیں۔ عمران خان نے مزید کہا ہے کہ وولفٹن کرکٹ کلب اور براج گروپ کا کیس میں نام و نشان نہیں۔ 21 جون 2022 کو الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد اس مقدمے کی انکوائری شروع کی گئی، یعنی فیصلہ پہلے آ گیا، انکوائری بعد میں شروع کی گئی۔ جواب میں کہا ہے الیکشن کمیشن تحریک انصاف کے لیے جانبدار ادارہ ہے، الیکشن کمیشن نے ہائی کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی، پی ٹی آئی کی تمام فنڈنگ الیکشن کمیشن کے سامنے رکھی گئی، پی ٹی آئی کی فنڈنگ میں منی لانڈرنگ کا کوئی ثبوت نہیں ہے، تمام کوششوں کے باوجود بھی ایف آئی اے پی ٹی آئی کے خلاف کوئی ثبوت نہیں لا پائی۔ اب آ جاتے ہیں جناب کیسز پر۔ یہ اتنے کیسز تاریخ میں شاید ہی کسی سیاسی رہنما پر بنائے گئے ہوں، مختلف قسم کے کیسز میں نے آپ کو بتایا 36 سے زیادہ ہیں، اور ان میں جن کیسز میں عمران خان صاحب پیش ہو رہے ہیں زیادہ تر میں ریلیف ملنے کا امکان اس لیے ہے کہ پہلے ہی ریلیف مل چکا ہے ان میں کئی ملزمان کو۔ تو عمران خان صاحب اسلام آباد کچہری میں اور بینکنگ کورٹ میں پیش ہو رہے ہیں۔ اسلام آباد کچہری اور بینکنگ کورٹ کے حوالے سے یہ میں آپ کو بتا دوں کہ 4 مقدمات زیر التوا ہیں۔ بینکنگ کورٹ یا کچہری میں عدم پیشی پر عمران خان کی ضمانت خارج ہو سکتی تھی، اور ممنوع فنڈنگ کیس فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت مقدمے میں عمران خان کی ضمانت کی درخواست زیر التوا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کو بینکنگ کورٹ میں پیش ہونے کا حکم دیا، بینکنگ کورٹ میں عدم پیشی پر عمران خان کی ضمانت خارج بھی ہو سکتی تھی۔ پھر بینکنگ کورٹ کی جج رخشندہ شاہین کیس کی سماعت کر رہی ہیں۔ تھانہ سنجانی مقدمے میں انسداد دہشت گردی کی عدالت سے عمران خان عبوری ضمانت کرائیں گے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے اس سے قبل عمران خان کی ضمانت عدم حاضری پر خارج کی تھی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج راجہ جواد عباس کیس کی سماعت کریں گے۔ توشہ خانہ فوجداری کارروائی کے یہ ایک اور کیس ہے، توشہ خانہ کا کیس ہے، اس میں فوجداری کارروائی کے کیس میں عمران خان کا فرد جرم عائد ہونے کا امکان ہے۔ اسلام آباد کچہری میں ایڈیشنل سیشن جج نے عمران خان کو ذاتی حیثیت میں طلب کر رکھا ہے۔ توشہ خانہ احتجاج پر عمران خان کی عبوری ضمانت کی درخواست پر سیشن کورٹ میں سماعت ہے۔ عدالت نے عمران خان کی درخواست ضمانت میں پیشی کے لیے آخری مہلت دے رکھی تھی۔ ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال کچہری میں 2 کیسز کی سماعت کر رہے ہیں۔ تو یہ جناب عمران خان کے خلاف کیسز ہیں، یہ عمران خان صاحب کی تیاری ہے، یہ عمران خان صاحب کا جواب ہے ایف آئی اے کو عدالتوں میں پیش، جو کہتے تھے عدالتوں میں نہیں پیش ہوتا وہ جا رہے ہیں، مختلف شہروں میں پیش ہو رہے ہیں، اور اب تو 36 مقدمات ہیں۔ دیکھیے صبح سے شام پھر تو اور کوئی کام نہیں ہوگا، ایک کے بعد ایک مقدمہ، لیکن مریم نواز صاحبہ کی خواہشات پھر بھی پوری نہیں ہو رہی، اور وہ چیخ چیخ کر کہہ رہی ہیں کہ یہ تو وعدے نہیں تھے، یہ تو نہیں تھا۔ اب یعنی میاں نواز شریف صاحب کے سارے کیسز ختم کیے جائیں، عمران خان کی 200 پیشیاں کرائی جائیں، اس کو نااہل اور گرفتار کروایا جائے، کیونکہ جو ان سے وعدے ہوئے تھے ان پر عمل کیا جائے، اور پھر الیکشن میں جائے۔ الیکشن کی تیار ہیں لیکن جو وعدے ہوئے تھے وہ تو پورے کر دو۔ اب انہوں نے ساہیوال میں جو خطاب کیا اس میں سب چیزیں کھول کر رکھ دی کہ یہ کیا ہے، یہ تو لیول پلینگ فیلڈ ہی نہیں ہے، یہ تو وہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ اصل میں ہوا یہ ہے کہ ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ جناب ستمبر میں چیف جسٹس صاحب ریٹائر ہو جائیں گے، تو اکتوبر میں پھر الیکشن ہونے ہیں، اس سے ستمبر میں جب چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب ریٹائر ہو جائیں گے تو اس کے بعد آپ بے فکر ہو جائیں، اس کے بعد ہم اکتوبر میں الیکشن ہی نہیں ہونے دیں گے، اکتوبر سے الیکشن آگے چلے جائیں گے، تب تک ہم عمران خان کو گرفتار بھی کروا دیں گے، نااہل بھی کروا دیں گے، نواز شریف صاحب کے سارے کیسز بھی ختم کروا دیں گے، جس طرح ہم نے حدیبیہ پیپر مل ختم ہوتے دیکھا تھا، اور پھر نواز شریف صاحب کی ساری واپسیاں، سارے کیسز ختم ہوتے دیکھے تھے۔ افتخار چودھری پارٹ 2 ہوگا،
اور پھر سارا کچھ بڑا آسان ہو جائے گا. لیکن عمران خان صاحب نے خیبر پختونخوا اور پنجاب کی اسمبلیاں تحلیل کر کے وہ سارا پلان، سارے وعدے وعید ان پر پانی پھیر دیا، کیونکہ اب 90 دن کے اندر الیکشن جو ہیں وہ آئین کا تقاضا تھا. جب پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن ہو کر عمران خان سے حکومت آ جاتی ہے تو پھر باقی پلان تو فیل ہوں گے. پھر آپ قومی اسمبلی کے الیکشن اگر آگے لے جانا بھی چاہیں تو اس سے کیا آپ کو حاصل ہوگا، کیسے مینج کر سکیں گے چیزیں، بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. تو لہٰذا مریم نواز صاحبہ اسی لیے غصے میں ہیں کہ جی یہ تو نہیں ہونا چاہیے تھا، اب اس کو کیوں گرفتار نہیں کیا جا رہا، اس کی پہلے گرفتاری ہو، اس کی نااہلی ہو، اس کی پیشیاں ہوں. تو اب وہ جو خواہشات تھیں 200 پیشیوں کی اس طرف بھی بڑھا جا رہا ہے. حالانکہ کیسز جو ہیں وہ تو درجنوں، میں نے آپ کو بتایا 70 عمران خان صاحب کہتے ہیں 36 زائد مقدمات ہیں، وہ بھی شوق پورے ہو رہے ہیں. لیکن کیا کریں کہ عوام میں جو جوش و جذبہ ہے، عوام میں جو پذیرائی ہے، جس طرح لوگ عمران خان کے لیے نکلتے ہیں، وہ ان کے سب یعنی جتنی پیشیاں تھیں اس پہ ملا کر اس کی ایک پیشی پر جو ماحول بن جاتا ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھا گیا. اب ان کے حامی چینلز بھی مجبور ہو جاتے ہیں اس کی کوریج کرنے پر، دکھانے پر، تو ایک سارا مومنٹم، سارا فوکس ہی اور طرف چلا جاتا ہے. اصل میں اس سے مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ اب منگل کے دن 28 فروری کو بھی نظر آ رہا ہے. اللہ حافظ.